ایمان کیا ہے؟ قرآن کیا ہے؟ یہ دو چیزیں ہیں. ایمان کیا ہے؟ قرآن کیا ہے؟ سنیے. ایمان ہے قال مصطفی. قال حال باتیں ہو رہی ہیں. ایمان ہے قال مصطفی. اللہ نہ چھوٹے دست دل سے. اللہ نہ چھوٹے دست دل سے. قبر دے قصوں کی روشن کر. قبر دے قصوں کی اے شمع جمال مصطفی مجھ کو شبِ